बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फोकस विद फायजा में आपको खुश आमदीद। इस वक्त हम फोकस करेंगे पाकिस्तानी सियासत पर और बिलखुसूस पीटीआई की सियासत जो है वो किस नहज पर है। इमरान खान साहब जो हैं वो बड़ी सख्त मुश्किलात का सामना है। 184 के लगभग केसेस जो हैं उन पर बन चुके हैं। कहते हैं कि मैं रोज सुबह उठता हूँ एक नया केस होता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो सियासी तौर पर शिकस्त मानने के लिए तैयार नहीं है। और अगर पीटीआई को बैन कर दिया जाता है, जिसकी आईनी तौर पर तो काफी चैलेंजेस है, बड़ा मुश्किल है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को बैन करना, लेकिन अगर उसको बैन किया जाता है तो प्लान बी क्या तैयार किया है इमरान खान साहब ने। दूसरी तरफ हम नजर डालेंगे कि इमरान खान साहब जो हैं वो शाह महमूद कुरैशी साहब के बारे में क्या ख्यालात का इजहार कर चुके हैं अपने करीबी दोस्तों को, ये हारून रशीद साहब ने बताया, इस पर हम बात करेंगे। और क्या परवेज इलाही साहब की जो मौजूदा सियासत है वो पीटीआई को किस तरीके से फायदा पहुंचा सकती है या आगे चलकर नुकसान भी हो सकता है, इस पे थोड़ी सी रोशनी डालेंगे। तीसरी अहम बात यह है कि परवेज खटक साहब जो हैं ये पीटीआई से तो रुखसत हो गए हैं, इनकी मेंबरशिप जो है वो खत्म कर दी गई है क्योंकि इन्होंने शो कॉज नोटिस का जवाब नहीं दिया था। लेकिन परवेज खटक साहब जो हैं वो अपनी सियासत को उसी तरीके से जारी और सारी रखना चाहते हैं और कुछ अहम खबरें आ रही हैं कि शायद पीटीआई के कुछ लोगों को तोड़ने की कोशिशें की जा रही हैं। ये खबर है शहबाज गिल साहब की, इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आ जाती हूँ, इमरान खान साहब ने जो एक नई स्ट्रैटेजी दी है कि अगर तो पीटीआई को बैन किया जाता है तो क्या लाएअमल होगा। ये स्ट्रैटेजी जो है इसका इजहार उन्होंने किया हालिया जो उनका इंटरव्यू हुआ डीडब्ल्यू को। टिम सेबेस्टियन आपको याद होगा बड़े अच्छे इंटरव्यूज करने वाले हैं, हार्ड टॉक बीबीसी में इंटरव्यूज करते थे। टिम सेबेस्टियन को इंटरव्यू देते हुए इमरान खान साहब ने जब उनसे सवाल पूछा गया कि आपकी पार्टी बैन हो सकती है, आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, तो उन्होंने कहा कि अगर मेरी पार्टी बैन होती है तो मैं नई पार्टी जो है वो बनाने के लिए अपने लॉयर से मशवरा कर रहा हूं। आपको याद होगा कि हमने देखा था कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी ये सिचुएशन हुई थी 2002 में, उसके बाद हमने देखा था कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस है वो जरदारी साहब ने जो है वो लॉन्च की थी। अब इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने ये अपनी स्ट्रैटेजी का इजहार किया, ज़ाहिर है वो लीगल मशवरे ले रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपसे जो आईनी और कानूनी जो पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ उस पर थोड़ी सी मैं रोशनी दोबारा से डालना चाहूंगी कि जो आइन का आर्टिकल 17 है वो बड़ा वाजे है। अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को बैन करना है उसके लिए जरूरी है कि पार्लियामान जो है वो एक डिक्लेरेशन पास करे और उस डिक्लेरेशन को जो है 15 दिन के अंदर अंदर जो है वो फिर सुप्रीम कोर्ट जो है वो टेक अप करेगी और सुप्रीम कोर्ट जो है वो फिर दोबारा से ये फैसला करेगी कि ये रेफरेंस जो है इसके तहत इस पार्टी को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है या नहीं। तो ये कोई इतना सादा प्रोसेस नहीं है। और दूसरा ये कि एक 2/3 मेजॉरिटी या अक्सरियत बड़ी जरूरी है पार्लियामान की, तभी जाकर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इस तरीके से बैन हो सकती है। और आपको पता है पार्लियामेंट में इस वक्त 2/3 मेजॉरिटी बिल्कुल मौजूद नहीं है, तो आईनी और कानूनी तौर पर तो ये बड़ा ही मुश्किल लग रहा है। लेकिन दूसरी तरफ से हम जो देख रहे हैं कि जिस तरीके से मुश्किलात का, और हम देख रहे हैं जो अबडक्शंस अरेस्ट्स का पीटीआई जो शिकार हुई है, क्या वाकई पीटीआई को बैन किया जा सकता है या पीटीआई को जो है वो बैन करने का इरादा जो है वो मुकम्मल हो गया है, यह हमें आने वाले दिन ही बताएंगे। लेकिन आईनी और कानूनी जो है इसमें बड़ी पेचीदगियां, ये करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखें तो हमें सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट था कि 14 मई को इलेक्शंस होने हैं, इलेक्शंस अभी तक नहीं हो पाए हैं और अभी भी यही क्या सराहियां हैं कि क्या वक्त पर जो है वो असेंबली का वक्त खत्म होगा या असेंबली को उससे पहले जो है वो तहलील कर दिया जाएगा। ऐसे जरदारी साहब कह रहे थे कि 9 को उसको तहलील कर दिया जाए, इसमें भी कुछ पेचीदगी है क्योंकि अगर तो वक्त से पहले असेंबली को तहलील किया जाता है तो इलेक्शंस के लिए 90 दिन का वक्त मिल जाता है आईनी तौर पर, और अगर वक्त पर सिर्फ 60 दिनों की है। इमरान खान साहब ने अपने इस इंटरव्यू में जो डीडब्ल्यू को दिया, उन्होंने ये भी कहा कि मेरे ऊपर तो 184 केसेस हैं, रोज उठता हूँ नए केसेस हो जाते हैं, लेकिन इस वक्त सबसे ज्यादा पॉपुलर जमात जो है वो पीटीआई है और पीटीआई को जो है वो इलेक्शन प्रोसेस से या जमहूरियत के इस निज़ाम से बाहर रखने की कोशिश की जा रही है। उनसे बड़े सख्त सवालात भी किए गए कि आप एस्टैब्लिशमेंट से कहते थे कि हम एक सफ़े पर हैं, तो वो आप क्यों कहते थे। उसके जवाब में इमरान खान साहब ने जो है उन्होंने कहा कि हम जो है वो अपनी आर्मी को या मिलिट्री के साथ हम जो है वो उनको सपोर्ट भी कर रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि जब उनको लगा कि मेरे साथ जो है उनको प्रॉब्लम्स हैं, उनको एक्सटेंशन जो है वो नई आने वाली हुकूमत जो है वो दे सकती है, तो फिर मेरे खिलाफ जो है ये साजिशी अमल जो है वो शुरू हुआ। कहते हैं ना दूध का जला छाछ पी फूक फूक के पीता है। तो इमरान खान साहब को मेरे ख्याल से सियासी मसलहत अपनी जगह, लेकिन अगर उनको किसी पे कोई शक या शुबा है और बिलखुसूस एक ऐसी शख्सियत पर जिनको उन्होंने नॉमिनेट किया हुआ जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं
کہ اگر جو ہے ہی ول بی لیڈنگ دا پارٹی ان کی غیر موجودگی میں، تو اگر اس طرح کے کوئی خدشات ہیں تو ان کو پہلے ہی سامنے رکھ دینے چاہیے اور ان کو انتظار نہیں کرنا چاہیے، سیاسی مصلحت اپنی جگہ پر۔ پھر عمران خان صاحب نے یہ بھی فرمایا، ہارون رشید صاحب کی جو ولاگ تھا اس میں انہوں نے بتایا کہ اگر اسد عمر جو ہیں وہ سیکرٹری جنرل تھے پارٹی کے، اگر ان کو پارٹی میں یا پارٹی کی پالیسی سے کچھ اختلاف تھا تو ان کو انتظار نہیں کرنا چاہیے تھا، ان کو وقت پر بتا دینا چاہیے تھا، اور انہوں نے کہا کہ اچھی بات ہے کہ سارے چلے گئے ہیں۔ لیکن پھر ظاہر ہے یہ سوالیہ نشان بھی اٹھتا ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ جو ان کی جو بھروسہ کرنے کی، جو اپنے ارد گرد جو اہم انہوں نے عہدوں پہ لوگوں کو فائز کیا ہوا تھا، انہوں نے اتنا اندھا اعتماد ان لوگوں پہ کیا ہوا تھا، اور کیوں وہ سیاسی مصلحت کا شکار اس حد تک ہوئے کہ یہ لوگ جو ہیں جیسے ہی پارٹی مشکل کا سامنا پارٹی کو کرنا پڑا ہے یا چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا ہے تو وہ سائڈ پر ہو گئے ہیں اور انہوں نے اپنا پلڑا جو ہے وہ جھاڑ دیا ہے تمام تر 9 کے واقعات کو لے کر۔ پھر آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے یہ فرمایا کہ مجھے یقین نہیں تھا پرویز الہی صاحب اس عمر میں جو ہے وہ ڈٹ جائیں گے یا دباؤ کا مقابلہ کریں گے۔ لیکن یہاں پر ایک اہم سوال اٹھتا ہے، پرویز الہی صاحب جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ان کی رہائی ہونی تھی، ابھی حالیہ ان کی رہائی نہیں ہو سکی ہے، پھر بھی وہ خبروں میں رہے ہیں۔ اب اس سے کچھ سوالات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں، وہ کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ان کو کن تکالیف کا سامنا ہے جیل میں، ان کی رہائی ہونے والی ہے، ان کی رہائی ہو جاتی ہے، یہ خبریں جو متواتر ہم دیکھ رہے ہیں میڈیا چینلز پر آ رہی ہیں، اور یہ بہت سارے جو اینالسٹس ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں جو دوسرے لیڈرز ہیں جیسے کہ علی محمد خان صاحب یا شہریار آفریدی صاحب، جن کے گھر میں 2 جنازے جو ہیں افسوس کے ساتھ حالیہ نکلے ہیں، لیکن ان کو اجازت نہیں ملی اپنے بھائی اور بہن کے جنازوں میں شرکت کرنے کے لیے، ان کے حوالے سے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ خبریں اس طریقے سے سامنے نہیں آتی ہے۔ تو پھر اب یہ ایک سوالیہ نشان بن رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کی رہائی ہو گئی نہیں ہو گئی، ان کو جو ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے، وہ کہتے ہیں میرا بلب اتار کے لے جاتے ہیں، گرمی میں مجھے رکھا ہوا ہے، یہ خبریں متواتر آ رہی ہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ ان کو جو ہے اس طریقے سے جو ہے وہ لائم لائٹ میں رکھا جا رہا ہے خبروں کے؟ کیا اس کو اس بات سے جوڑا جا سکتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب مائنس عمران خان فارمولا جو ہے وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی یا پیپل ایٹ دا ہیلم آف افیئرز ان کی نظر میں کوئی مائنس عمران خان جو فارمولا ہے، جس کا ذکر اسد عمر بھی اپنے ایک انٹرویو میں کر چکے ہیں کاشف عباسی صاحب کے ساتھ، کہ اگر عمران خان صاحب کی منشا ہو تو وہ یہ اپنے کسی کو نامنیٹ کر سکتے ہیں، تو پرویز الہی صاحب جو ہی از دا پریزیڈنٹ آف پی ٹی آئی، جس پہ آپ کو پتہ ہے بہت سارے پی ٹی آئی کے بڑے جو ورکرز ہیں، جو سپورٹرز ہیں، کچھ نے اس پر اعتراضات بھی کیے تھے، لیکن بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ نہیں، انہوں نے پنجاب میں اپنی لائلٹی ثابت کی ہے تو یہ ٹھیک ہے، ہی کین بی دا پارٹی پریزیڈنٹ۔ تو اب یہ شکوک و شبہات ہے، کیا ان کو تیار کیا جا رہا ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ بھی ان کا نام جوڑا جا رہا ہے کہ کیا ان دونوں کو تیار کیا جا رہا ہے کہ اگر -1 فارمولا آتا ہے، مائنس عمران خان فارمولا کوئی بھی نظر میں آتا ہے، تو اس میں جو ہے کیا پرویز الہی صاحب یا شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ آ کے پارٹی کی قیادت جو ہے وہ باغ دور سنبھال سکتے ہیں، اور لوگوں میں جو ہے ان کی سمپتی پہلے ہی موجود ہوگی اور وہ اس طریقے سے پارٹی کو جو ہے وہ سنبھال سکیں گے۔ یہاں پر یہ بات مینشن کرنا بڑا ضروری ہے کہ حالیہ میں نے ایک ایکسکلوسیو انٹرویو کیا تھا سینٹرل انفارمیشن سیکرٹری پی ٹی آئی رؤف حسن صاحب کا، اور ان کے سامنے یہی سوال رکھا تھا کہ جو اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں کیا یہ ممکن ہے کہ اگر عمران خان صاحب کسی کو نامنیٹ کریں تو ان کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے لیڈ کرنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ تو اس پر رؤف حسن صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ امپاسبل ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی از عمران خان، اور انہوں نے حوالے بھی دیے تھے کہ جہاں بھی جائیں لوگوں سے بات کریں، لوگ جو ہے وہ عمران خان صاحب کو پی ٹی آئی سے منسوب کرتے ہیں اور ان کے علاوہ کسی بھی نام کو جو ہے وہ پبلک ایکسیپٹ نہیں کرے گی۔ اب یہ ظاہر ہے وقت ہی ہمیں بتائے گا کہ اس طرح کی کوئی بات جو ہے وہ ہو سکتی ہے نہیں۔ ہمیں اتنا ضرور پتہ چلا ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب جو ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ مان گئے ہیں، اور لیکن جو مونس الہی صاحب ہیں ان کے بیٹے، وہ ابھی بھی عمران خان صاحب کی حمایت میں ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی حمایت سے ہٹا جائے۔ تیسری جو اہم خبر میں آپ کو بتا رہی تھی، شہباز گل صاحب نے اپنے ایک ولاگ میں کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ پرویز کھٹک جو ہیں وہ ملاقات کرنے والے ہیں پیر کے روز کچھ اہم پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے، اور پی ٹی آئی کے ان رہنماؤں کو توڑنے کی شاید کوشش کی جائے گی، ان کو توڑ کر شاید کوئی نئی پارٹی بنانے کی بات ہے۔ بہرحال آبجیکٹیو یہی ہے کہ ان کو پی ٹی آئی سے جو ہے وہ الگ کیا جائے، اور یہ جو ہے کس حد تک جو ہے یہ خبر درست ہوتی ہے، پرویز خٹک صاحب جو ہیں ول ویٹ فار ہز اسٹیٹمنٹ آن دس۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ کو ڈرا کر اور کچھ کو لالچ کے ذریعے جو ہے وہ ان ملاقاتوں پر جو ہے وہ راضی کیا گیا ہے۔
یہ اسٹیٹمنٹ پرویز خٹک صاحب سے بھی ہم ویٹ کریں گے، کیونکہ حالیہ خواجہ آصف صاحب نے جو ہے وہ کچھ اسٹیٹمنٹس پرویز خٹک صاحب کو لے کر، اور انہوں نے بات کی تھی شوکت خانم کے حوالے سے فنڈز کو لے کر، انہوں نے بڑی ہی افسوسناک کچھ خبریں جو ہیں انہوں نے بات کی تھی، جس کی تردید جو ہے کہ شاید یہ فنڈز جو ہے وہ ٹرانسفر کر لیے تھے عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں، یا اس طرح کی کچھ فنڈز میں جو ہے انہوں نے کرپشن کی بات کی تھی شوکت خانم کو لے کر، جس کے حالیہ ہم نے دیکھا تھا پرویز خٹک صاحب کا ٹویٹ آ گیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ مجھ سے جتنی بھی سٹیٹمنٹس فی الحال منسوخ کی جا رہی ہیں میں ان کے ساتھ بالکل بھی اگری نہیں کرتا ہوں، مجھے کچھ کہنا ہوگا تو میں خود کہوں گا. بہرحال اس وقت جو ہے عمران خان صاحب کا پلان بھی تیار ہے، نئی پارٹی بن جاتی ہے، لیکن بین پی ٹی آئی پہ لگانا مشکل ہے. لیکن گھیرا جو ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ بڑا ایک ٹف کمپٹیشن دے رہے ہیں تمام تر سیاسی جتنے بھی حلقے ہیں پی ڈی ایم کو، جس میں ہمیں اب کافی زیادہ توڑ پھوڑ نظر آ رہی ہے. اور دوسری طرف سے ہم امید یہ کریں گے کہ اس وقت ڈائلاگ کی جو صورتحال ہے، جتنے سارے ہیلم آف افیئرز ہیں بالخصوص اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، ایک ڈائلاگ کی فضا ضرور بنے، کیونکہ بالآخر اگر میز پر ہی آنا ہے تو اس وقت کیوں نہیں. اسٹے فوکسڈ، مزید اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.